शुरू कर दीजिए शेख। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि ihsaनिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा मा ज़िलना मअल किताबि उम्दतुत तालिब लिनैलिल मआरिफ बिश्शेख अल-अल्लामा मंसूर इब्न यूनुस इब्न इदरीस अल-बुहूती अल-हम्बली रहमहुल्लाह al-मुतवफ़्फ़ा फ़िल क़र्न अल-हादी अशर मिन अल-हिजरा। उम्दतुत तालिब लिनैलिल मआरिफ, इस किताब की तशरीह हम देख रहे हैं और इस वक्त किताबुल ज़कात में है। और आज जो है बाबू ज़कात साइमा यानी बहीमतुल अनआम, चौपाए, लाइव स्टॉक, इनके ताल्लुक से, इनकी ज़कात के ताल्लुक से बात करेंगे। आज की तारीख़ है 30 नवंबर 2021 और 26 रबीउल आखिर और दर्स नंबर 52 तो इंशाअल्लाह आज बाबू ज़कात साइमती के ताल्लुक से इंशाअल्लाह बात होगी। कल हमने देखा था कि ज़कात की वजूब की यानी ज़कात की वाजिब होने की 5 शर्तें हैं और उस शर्त में से एक शर्त यह है कि माल निसाब से कम नहीं होना चाहिए। जब भी माल निसाब से कम होगा वहां से वापस से नया हौल शुरू होगा, यानी नई गिनती शुरू होगी। साल की शुरुआत की नई गिनती फिर वहां से करना पड़ेगी। मसलन ये अगर इसको अगर हम निसाब कहते हैं कि ये निसाब है, ये लाइन निसाब है, मसलन फॉर एग्जांपल ये 1000 रुपये मिसाल के तौर पे निसाब की लाइन है 1000 रुपये। ये जो है मसलन मुहर्रम है और ये अगला मुहर्रम है 12 महीने के बाद। अब एक आदमी जो है, और ये चीज़ भी वाज़ेह रहे कि ज़कात का रमज़ान से कोई लेना देना नहीं है। जब भी एक साल पूरा होगा ज़कात अदा करनी पड़ेगी, ज़कात वाजिब हो जाएगी उस वक्त, चाहे वो मुहर्रम में हो, रमज़ान में हो, कभी कभी भी हो। तो ज़कात का रमज़ान से कोई ताल्लुक नहीं है कि सिर्फ रमज़ान में ही निकाली जाएगी। तो इसीलिए मसलन मुहर्रम था, मुहर्रम में इस आदमी के पास यहाँ पर ये इतने रुपए थे, मसलन ये 2000, ये 2000 रुपये उसके पास यहाँ पर थे। अब ये आदमी जो है धीरे धीरे इस आदमी की इनकम में बढ़ोतरी, कम ज्यादा होना शुरू हुआ, तो ये इस तरह से इसका कम ज्यादा हो रहा था पैसा इसके पास। यहाँ पर मसलन ये जो है चौथा महीना है मुहर्रम के बाद, यानी कि रबीउल आखिर का समझो महीना है। तो यहाँ पर आकर इसका जो है निसाब से नीचे चला गया, ये निसाब से नीचे चला गया यहाँ पे। तो अब ये यहाँ पर इसका जो है ज़कात की जो फर्जियत थी वो खत्म हो गई इस पॉइंट पे आते ही। क्यों? क्योंकि ये जो है इसका माल निसाब से नीचे चला गया, तो इसके ऊपर जो फर्जियत थी ज़कात के अदा करने की, जो वजूब था, वो खत्म हो गया। अब जो है वापस से जो नया साल है, नया जो गिनती है शुरू होगी, यहाँ से ये वापस ऐसा ऐसे जाएगा और जिस मोमेंट ये फिर से ऊपर इसके पास पैसा जाएगा, मसलन ये 8वें महीने में होता है, ठीक है, रमजान से एक महीने पहले शाबान में इसके पास पैसा आता है और ये जो है इसका पैसा फिर से निसाब से ऊपर पहुंच जाता है। तो अब यहाँ से फिर से नया हौल शुरू होगा, ये पॉइंट होगा। अब ये यहाँ से नहीं गिनेंगे, यहाँ से उसका एक साल नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि निसाब से नीचे नीचे पैसा इस साल में रबीउल आखिर में चला गया था निसाब से कम। 8वें महीने में फिर से इसके पास पैसा आया, निसाब से ज्यादा हो गया, तो नया हौल जो है अब इसका इस 8वें महीने से शुरू होगा अगले 8वें महीने तक। अब ये इस मुहर्रम में इस पर ज़कात नहीं है। क्यों? क्योंकि निसाब से नीचे चला गया था। उसके बाद फिर ये वापस से देखेगा। अब पूरे साल ये समझो यहाँ पर आकर के ये अब 8वां महीना है यहाँ पर, अब पूरे साल इसका ऐसा ऐसा चलता है, ये ऐसा ऐसा चलता है, मगर निसाब से ऊपर रहता है। तो ये जो 8वें महीने में पहुंच के ये जो अमाउंट होगा इस पर ज़कात अदा की जाएगी, क्योंकि ये निसाब से ज्यादा है। और हर सूरत में ये जो देखा जाएगा, यानी कि सेफ साइड यही है इस आदमी के लिए, अगरचे कि इसके पास पैसा ऊपर नीचे हो रहा है, लेकिन उसके लिए सेफ साइड यही है कि ये जो पैसा इस पॉइंट पर है इस पर ज़कात उसको अदा करनी पड़ेगी, क्योंकि ये निसाब से ज्यादा था।
اس کے علاوہ اصل میں اگر بہت زیادہ باریکی میں جائیں گے تو دقت بڑھتی جائے گی، کیونکہ ہر مہینے انسان کے پاس ممکن نہیں ہے، پیسوں کا آنے کا اور جانے کا ایک فلو ہے وہ چینج ہوتے رہتا ہے. مثلاً کوئی آدمی ہے جس کی منتھلی سیلری ہے، تو وہ بھی آدمی کے پاس پیسہ آتا ہے، اس میں سے وہ خرچ کرتا ہے، پھر کچھ بچتا ہے، پھر اگلے مہینے میں آ کے جڑتا ہے، اگلے مہینے میں ہو سکتا ہے خرچے بڑھ جائیں. تو یہ ویریشنز بہت زیادہ ہوتے ہیں، یہ ویریشنز بہت زیادہ ہوتے ہیں. اسی لیے جو سب سے سیفر سائڈ ہے وہ یہی ہے کہ اگر نصاب شروع ہوا ہے اس وقت اس کے پاس سال یا حول شروع ہوا اس کے پاس اس وقت اگر نصاب سے زیادہ پیسہ تھا، مثلا اتنا پیسہ تھا، اور اس کے بعد جب سال ختم ہوا تو اس کے پاس اس لیول سے اوپر ہی پیسہ تھا، مطلب کہ منیمم اتنا تو اس کے پاس پورے سال بھر رہا ہی ہے ان اینی کیس. یعنی سال شروع ہونے کے وقت اتنا تھا، سال ختم ہونے کے بعد اتنا ہے. اس کا مطلب کیا ہوا ہے، جو نیچے کی لائن ہے جو نصاب سے اوپر ہے، ہر صورت میں اتنا پیسہ تو اس کے پاس تھا ہی. تو اتنے پہ ادا کرتا ہے تو ویل اینڈ گڈ، بہت اچھی بات ہے. لیکن تھوڑا سا اگر بڑھ کے اس پہ بھی ادا کر دیتا ہے تو کسی بھی قسم کا شک اور شبہ مٹ جاتا ہے اور یہ آدمی سیف سائٹ پہ ہو جاتا ہے. تو یہ معاملہ ہے نصاب کے تعلق سے. اب جو ہے ہم اصل کتاب پہ آئیں گے. اب جو ہے بابو زکات الصائمتی کے تعلق سے انشاءاللہ بات کو شروع کریں گے. صائمہ بہیمۃ الانعام کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی جو چوپائے ہیں، لائف سٹاک جس کو کہا جاتا ہے، کیٹلز، چوپائے، یہ ان کے لیے ہے. اور زکات بہیمہ جو ہے یہ اونٹوں پر ہے، گائے بیل ان پر ہے، اور بھیڑ بکری ان پر ہوتا ہے. اس کے علاوہ دوسرے کسی جانور پر بھی جو ہے زکات نہیں ہوتی ہے. جیسے چڑیے ہیں، ہاتھی ہیں، اگر ان کو کوئی پالتا ہے رکھتا ہے، اس کے اوپر کوئی بھی زکات نہیں ہوگی. یعنی زکات کے بھی جو مال ہے وہ خاص ہے، یعنی ہر مال پر زکات نہیں ہوتی. ایسا زکات فی کل مال، ہر مال کے اندر زکات نہیں ہے. تو اب یہاں پر اس باب سے جو شیخ ہیں انہوں نے جو الاموال الزکویہ، وہ مال جس پر زکات ہوتی ہے، ان کا ذکر کرنا شروع کیا ہے، جس میں سب سے پہلے ذکر کر رہے ہیں زکات الصائمہ. اب یہ آج کے وقت میں ہو سکتا ہے کہ ہمارے کسی کام کی نہیں ہو اتنی زیادہ، کیونکہ ہم لوگ یہ بھیڑ بکریاں گائے اونٹ وغیرہ پالتے نہیں ہیں، اس لیے ہم سے یہ زیادہ تعلق نہیں رکھتی ہے. لیکن کیونکہ کتاب میں اس کا ذکر ہے تو انشاءاللہ اس کو پڑھتے ہوئے چلیں گے تاکہ مسئلہ سرسری طور پر ہمارے سامنے رہے اور ہم جو ہے اس تعلق سے علم رکھیں اپنے پاس. تو کہتے ہیں بابو زکات الصائمتی. صائمہ اصل میں لفظ جو ہے یہ جو ہے سامہ سے ہے، سامہ یسوم. سامہ کا معنی ہوتا ہے کہ جو چرنے جو جانور جاتے ہیں اسی کو سامہ کہا جاتا ہے. یعنی کہ جو گریزنگ کے لیے جاتے ہیں، چرنے کے لیے جو جاتے ہیں کھلے میدانوں میں، اور خاص طور سے اگر جو ان کا مالک ہے وہ اپنے پاس سے پیسہ خرچ کر کے ان کو اگر چارہ نہیں کھلا رہا ہے جانوروں کو، تو اس صورت میں ان کو صائمہ کہا جاتا ہے. یعنی اسی صورت میں اس پر زکات ہے. اگر مالک جو ہے ان کا، بھیڑوں کا، بکریوں کا، اونٹوں کا، اور اسی طرح سے گایوں کا، بیلوں کا، ان کا مالک اگر اپنے پاس سے ان کو چارہ کھلاتا ہے، کھلے میں جا کر کے یہ نہیں چرتے ہیں جنگلوں میں، میدانوں میں جا کر کے، جہاں پہ عمومی طور پہ جو ہے چرنے کے لیے جانور جاتے ہیں، یہ وہاں جا کر نہیں چرتے ہیں اگر، تو کہتے ہیں کہ اس صورت میں زکات نہیں ہے. اگرچہ کہ نصاب تک پہنچ بھی جائیں گے یہ جانور تو بھی زکات نہیں ہے ان پہ. کیوں؟ کیونکہ شرط یہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے واضح حدیث ہے، اس میں فرمایا تھا کہ یہ جو صائمہ ہیں اسی پر زکات ہے. غیر صائمہ ہوں گے، یعنی مالک ان کو چرا رہا ہے، یعنی مالک ان کو چارہ دے رہا ہے، کھانے کے لیے پورا بندوبست کر رہا ہے، اور یہ کھلے میدانوں میں جا کر نہیں چرتے ہیں، تو پھر اس صورت میں یہ صائمہ نہیں کہلائیں گے اور اس صورت میں ان پر زکات بھی نہیں ہوگی. تو جو پہلے 5 کنڈیشنز تھیں جو کل ہم نے دیکھی تھی، اس 5 کنڈیشنز میں 2 کنڈیشنز کا اضافہ اور ہوگا یہاں پر، یعنی کہ زکات صائمہ کے لیے 2 کنڈیشنز اور بنیں گی. وہ 5 تو رہیں گی ہی، جس کا ذکر کل گزر چکا ہے. حر آدمی ہے، مسلمان ہے، نصاب کی میں یعنی کہ نصاب تک پہنچ گیا اس کا مال، اس کے بعد ملکن تعمن ہو، مستقرن ہو، غیر مستقر نہ ہو اس کا مال، اور اس کے بعد اس پر ایک حول پورا گزر چکا ہو. جب یہ 5 شرطیں ہوں گی، اس کے علاوہ 2 اور شرطیں ہیں. پہلی شرط ہے تجیب فیما اعد لدر ونسل اذا سامت اکثر الحولی. اب کہتے ہیں 2 کنڈیشنز اور ایکسٹرا ایڈ ہو رہیں گے. لی درن سے مراد ہے دودھ وغیرہ کے لیے جن جانوروں کو رکھا جاتا ہے، خاص طور سے کہ دودھ نکال کر کے ان کا بیچا جائے گا، دودھ کے لیے جن جانوروں کو رکھا جاتا ہے وہ
वो नस्ल, इसी तरह से ब्रीडिंग के लिए जिनको रखा जाता है, ये दोनों कंडीशंस भी पाई जानी चाहिए कि या तो दूध के लिए और इसी तरह से नस्ल के लिए, उनकी ब्रीडिंग के लिए, बढ़ाने के लिए उनको। इसके लिए अगर जानवरों को पाला जाता है, इजा सामत अक्सर अल हौल, इसी तरह से इजा सामत की भी शर्त है, यानी कि वो खुले मैदानों में जाकर चरते हो, मालिक उनका खर्चा करके चारा वगैरह उनको ना देता हो, अक्सर अल हौल यानी गालिब अल हौल, ये नहीं कि पूरा साल, लेकिन हाँ अगर आप कंपेयर करो कि कभी मालिक भी चारा खिला रहा है लेकिन अक्सर हुआ, यानी मसलन साल में 7 महीने, 8 महीने, 9 महीने अगर वो जाकर के चरते हैं कहीं बाहर, तो फिर उस सूरत में ये साइमा कहलाएंगे और इन पर जक़ात देनी होगी, और साल पूरा एक हौल गुजर जाने के बाद। तो ये दो मजीद शर्तें जो हैं उसका इजाफा यहाँ पे किया है। अब यहाँ पर वो ऊँटों की ज़कात के ताल्लुक से बयान करना शुरू कर रहे हैं। फ़फ़ी खम्सिन व इशरीना मिन इबिलिन बिन्तु मखादिन लहा सनतुन वफ़ी मदूनहा फ़ी कुल्लि खम्सिन शात। सबसे पहले ऊँटों के ताल्लुक से बात है। ऊँटों के ताल्लुक से जो निसाब है ये 5 ऊँटों का है। ऊँटों का निसाब 5 का है। जैसे हर चीज का निसाब है, यानी बेयर मिनिमम कितना होना चाहिए जिसके बाद जक़ात, आप अगर 4 ऊँट हैं आपके पास तो उस पर जक़ात नहीं है। जैसे ही 5 ऊँट हो जाएंगे, यानी कि बिगद्दी नजर, यानी इस बात का कोई जो एतबार नहीं होगा कि इनकी उम्र कितनी है, इस बात का कोई एतबार नहीं। कोई ऊँट हो सकता है 1 दिन का हो, कोई ऊँट 5-6 साल का हो, फर्क नहीं पड़ता है। सब के सब जब गिनती में 5 हो जाएंगे तो अब ये जो है निसाब हो गया ऊँटों का और इस पर जक़ात है। तो 5 से लेके 9 ऊँट अगर होंगे तो फिर एक शात, एक भेड़ उसके ऊपर देनी होगी। वही यहाँ बयान कर रहे हैं, वफीमा दूनहा फी कुल्ली खमसिन शात, हर 5 के लिए 25 तक हर 5 पर एक शात है। मसलन 5 होंगे, 5 से लेके 9 होंगे तो एक शात यानी एक भेड़। उसके बाद 10 से लेके 14 होंगे तो 2 भेड़। उसके बाद 15 से लेकर 19 होंगे तो 3 भेड़। उसके बाद 20 से लेकर 24 होंगे तो 4 भेड़। और जैसे ही 25 से ऊपर जाएंगे तो 25 से ऊपर जाने के बाद ये यहाँ पे बयान किया बिन्तु मखाद लहा सनतन। बिन्त मखाद कहते हैं उस ऊँटनी को जिसकी उम्र 1 साल है और दूसरे साल में वो दाखिल हो चुकी है। इसे बिन्त मखाद इसलिए कहा जाता है कि मखाद कहते हैं लेबर पेन्स को। जब इसकी माँ ने इसको जना पैदा किया तो उस वक्त दूसरी भी यानी कि इसकी बहन कह सकते हो कि पेट में ही थी, तो इस वजह से इसको बिन्तु मखाद कहते हैं, यानी कि लेबर पेन वाले की, लेबर पेन वाली बेटी, यानी वो जो लेबर पेन इसके बाद की बेटी जो थी वो भी इसमें मौजूद थी, यानी वो भी बाहर आने वाली थी, तो बिन्तु मखाद इसलिए इसको कहा जाता है। बहरहाल 1 साल की ऊँटनी होती है, दूसरे साल में दाखिल होने वाली होती है। ये जो है 25 ऊँटों पर एक बिन्त मखाद देना पड़ेगा। अगर किसी के पास 25 है, 25 से लेकर 35 तक, 25 से 35 तक अगर किसी के पास ऊँट है तो फिर उसको जो है एक बिन्त मखाद ऊँटनी देनी पड़ेगी। उसके बाद कहते हैं वफी सित्तिन व सलासीन बिन्तु लबून लहा सिनतान। उसके बाद में कहते हैं कि 36 से लेकर के 45 तक अगर होंगे, 36 से 45 होंगे तो फिर एक बिन्त लबून देना पड़ेगी। बिन्त लबून कहते हैं ऐसी ऊँटनी को जिसके 2 साल हो चुके हैं और तीसरे साल में दाखिल हो गई है, तो वो बिन्त लबून है। और उसके बाद कहते हैं वफी सित्तिन व अरबईना हिक्कतुन। उसके बाद में जो है वहां से आगे बढ़े तो 46 से लेकर 60, 46 से लेकर 60 ऊँट अगर हैं तो उस पर फिर एक हिक्का देना पड़ेगा। ये भी ऊँटनी है, ऐसी ऊँटनी लहा सलासु सिनीना, जिस जो कि 3 बरस की है और चौथे साल में दाखिल हो चुकी है, उसको कहते हैं हिक्का, वो देना पड़ेगा। उसके बाद कहते हैं फईदा व सित्तीन, 61 से लेकर के जज़अतुन लहा अरबई सिनीना, 61 से लेकर के 75 तक, 61 से 75 तक क्या देना पड़ेगा? जदआ, जदआ देना पड़ेगा। ये भी ऊँटनी है, वो ऊँटनी जो 4 साल पूरे कर चुकी है, 5वें में दाखिल हो गई। उसके बाद कहते हैं फिर 60 व 70 बिन्त लबूनिन। उसके बाद जो है 76 से लेकर 90 तक, 76 से लेकर 90 तक 2 बिन्त लबून देने पड़ेंगे। ये जो बिन्त लबून आगे जिक्र हुआ है अब वो उनकी तादाद बढ़ना शुरू होगी, तो 2 बिन्त लबून देने पड़ेंगे, यानी 2 बिन्त लबून ऊँटनियां। उसके बाद कहते हैं वफीदा व तिसईना हिक्कतान। उसके बाद 91 से लेकर 120 तक, 91 से लेकर 121 तक आपको जो है हिक्कतान, 2 हिक्का, ये जो हिक्का है ये 2 हिक्का देना पड़ेंगे। उसके बाद वफी अहदा व इशरीन व मिया। उसके बाद 121 से लेकर के आगे तक आपको जो है सलासु बनात लबून, 3 बिन्त लबून देना पड़ेंगी। ये बिन्त लबून जो है 3 देना पड़ेंगी, कब? जब 121 से बढ़ जाएंगे। उसके बाद सुम्मा फी कुल्ली अरबईना बिन्तु लबूनिन। उसके बाद हर 40, जैसे हर 40 इसके बाद 120 के बाद
ہر 40 جب بڑھیں گے تو ہر 40 پر آپ کو جو ہے ایک بنت لبون ایڈ کرنی پڑے گی. وفی کل 50 حقہ، اور ہر 50 پر ایک حقہ ہوگا. اگر 120 سے تعداد زیادہ ہوتی ہے تو آپ کیا کریں گے، اس حساب سے بانٹیں گے. مثلا کسی کے پاس 540 اونٹ ہیں، 540 اونٹ ہیں، تو اس پر کتنی زکوٰۃ نکلے گی؟ تو 540 کو پہلے ڈیوائڈ کر دیں کتنے سے؟ 10 سے. 5 سے ڈیوائڈ کر دیں. کیوں؟ کیونکہ یہ 50 سے ڈیوائڈ کریں گے، کیونکہ 50 بھی ہے ہمارے پاس اور 40 بھی ہے. تو پہلے 50 سے ڈیوائڈ ہو رہا ہے، اس کو ڈیوائڈ کریں گے تو 10 حقہ آ جائیں گے، بچے 40 پر ایک بنت لبون آ جائے گا. تو 500 پلس 40، تو 500 پر کتنا ہوگا؟ پھر 500 ڈیوائڈیڈ بائی 50، کیونکہ 50 اور 40 دو کوانٹٹی ہمارے پاس. 500 40 سے تو ڈیوائڈ ہوگا نہیں، اسی لیے 500 کو 50 سے ڈیوائڈ کریں گے، اور جو ویلیو آئے گی 10، یعنی 10 حقہ آپ کو دینا پڑے گا. کیوں؟ کیونکہ فی کل 50 حقۃ، اور اس کے بعد میں جو 40 بچے ہیں ثم فی کل 40 بنت لبون، اور ایک بنت لبون، یعنی کہ 10 حقہ ایک بنت لبون، اس طرح سے 540. اسی طرح سے مثلا اگر 400 ہو تو کیا کریں گے؟ سیدھے 40 سے اس سے ڈیوائڈ کر دیں، 40 سے ڈیوائڈ کر دیں تو 10 بنت لبون آپ دے دو گے. اور 450 سے بھی ڈیوائڈ ہوتا ہے، تو آپ کے پاس آپشن ہے، یا تو آپ 8 حقہ دو گے، یا آپ جو ہے 10 بنت لبون دو گے. آپ کے پاس چوائس ہے، آپ کے پاس خیار ہے. آپ چاہے تو یہ دے دو، چاہے تو وہ دے دو، کیونکہ دونوں 400 جو ہے 50 سے بھی ڈیوائڈ ہوتا ہے اور 40 سے بھی ڈیوائڈ ہوتا ہے. تو یہ اس طرح سے کیلکولیٹ کیا جاتا ہے. جب بھی 120 سے زیادہ ہو جائے گا تو اس کے بعد یہ پورا میتھمیٹکس کام نہیں آئے گا، اس کے بعد سیدھا آپ اس لیول پہ آئیں گے. 120 سے زیادہ اگر ہو گئے آپ کے پاس اونٹ، تو اس کے بعد صرف آپ کو ڈیوائڈ کرنا ہے اور چیک کرنا ہے کہ کون سا ہوگا. مثلا 160 ہے تو 160 کو 40 سے ڈیوائڈ کریں گے تو 4 ہو جائیں گے، 4 بنت لبون. 200 ہے تو آپ کے پاس دونوں آپشن ہوں گے، چاہے بنت لبون دو، چاہے آپ جو ہے حقہ دو، آپ کی مرضی. تو اس طرح سے جو ہے کیلکولیٹ ہوتی ہے. اس کے بعد کہتے ہیں فی زکات البقر. اس کے بعد گائے اور بیلوں کی جو زکات ہے اس کا معاملہ ہے. کہتے ہیں وفی 30 من البقری طبیعۃ لہا سنۃ. گائے اور بیلوں کے اندر جو نصاب ہے وہ 30 کا ہے، 30. جیسے اونٹوں میں جو ہے 5 کا تھا کہ 5 کے بعد زکات دینا پڑتی ہے، ویسے گائے بیلوں کے اندر جو ہے 30 کا ہے، 30 کے بعد آپ کو دینا پڑتا ہے. تو کہتے ہیں وفی 30 من البقری طبیعۃ لہا سنۃ. طبی کہتے ہیں ایسے یعنی بچڑے کو یا بیل کو کہ جس کی عمر 1 سال کی ہو. اب اس میں فرق نہیں پڑتا یہاں پر، چاہے آپ بیل دیں یعنی کہ میل یا فیمیل، گائے دیں یا بیل دیں، زکوٰۃ کے طور پہ ان 30 پر یہ جائز ہے. کیونکہ اصل جو چیز ہے وہ مؤنث کا نکالنا ہے زکوٰۃ میں. جیسے اوپر دیکھا سب کے سب مؤنث تھے اونٹوں کے معاملے میں، تو آپ کو مؤنث دینا یہ اصل ہے. لیکن گائے کے معاملے میں، گائے اور بیل کی زکوٰۃ کے معاملے میں مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر آپ مذکر یا مؤنث دونوں میں سے کوئی بھی ایک زکوٰۃ کے طور پر دے سکتے ہیں. وفی 30 من البقری طبیعۃ لہا سنۃ. 1 سال کی عمر جس کی ہے وہ. تو 30 سے لے کے 39 تک، 30 سے لے کے 39 تک کتنے بھی آپ کے پاس ہوں، چاہے 30 ہو، 31 ہو، 32، 38، 39 تک جب تک ہیں تب تک ایک ہی دینا ہے آپ کو. اس کے بعد وفی 40 مسنۃ لہا سنتان. اس کے بعد مسنہ دینا ہے. 40 سے زیادہ ہوں گے کہاں تک؟ اپ ٹو 59. 40 سے 59 جب تک ہوں گے تو اس پر آپ کو مسنہ دینا ہے. مسنہ کہتے ہیں اس کو جس کی عمر 2 سال کی ہے. ایسا یعنی بیل یا گائے جس کی عمر 2 سال کی ہے وہ آپ کو 40 سے اوپر آپ کو دینا پڑے گا، یعنی 40 سے لے کر کے 59 تک. وفی 60 طبیعان. اور 60 سے لے کر کے آگے، 60 سے آگے جو ہیں آپ کو 2 طبیع دینا پڑیں گے. جو 2 طبیع یعنی 1 سال کے 2 بچڑے یا بیل یا گائیں جو ہیں 1 سال کی عمر کی، وہ آپ کو جو ہے 2 طبیع دینے پڑیں گے 60 سے اوپر. ثم فی کل 30 طبیع. اس کے بعد ہر 30 پہ آپ کو ایک طبیع اور ہر 40 پہ ایک مسنہ دینا پڑے گا. ہر 30 پر ایک طبیع، ہر 40 پر ایک مسنہ. اب مثلا کسی کے پاس 120 گائے بیل ہیں تو کتنے دینے پڑیں گے 120 پر؟ یہاں پہ خیار ہے. کیوں؟ کیونکہ 120 30 سے بھی ڈیوائڈ ہوتا ہے، 40 سے بھی ڈیوائڈ ہوتا ہے. تو یا تو آپ 4 طبیع دیں گے یا آپ 3 مسنہ دیں گے، دونوں آپ کے لیے جائز ہے. اسی طرح سے کسی کے پاس 160 ہے تو 160 30 سے تو ڈیوائڈ نہیں ہوتا ہے، 40 سے ہوتا ہے. تو پھر اس صورت میں 4 مسنہ دے دیں گے، کیونکہ 160 ڈیوائڈ بائی 40 4 ہوتا ہے. تو 4 مسنہ زکوٰۃ میں دے دیے جائیں گے. اس کے بعد کہتے ہیں ولا یجزئ ذکر الا ہنا. یہ جیسے یہاں بیان کرنا ہے، میں نے بتایا ابھی آگے
کہ زکوٰۃ کے معاملے میں جو زکوٰۃ نکالی جاتی ہے اونٹوں پر، گایوں پر، بیلوں پر، بھیڑ بکریوں پر، وہ مؤنث ہوگا جانور، مؤنث زکوٰۃ کے طور پہ ادا کرنی پڑے گی، ذکر نہیں۔ لیکن گایوں کے معاملے میں ذکر الاؤڈ ہے، جیسے یہاں پہ بات آئی، یا تو طبی یا طبیعہ آپ دے سکتے ہو، لیکن اس کی شرطیں ہیں، شرطوں کے ساتھ یہ جو ہے چیز ہوگی، بغیر شرط کی نہیں ہوگی۔ اس کی 5 شرطیں ہیں، لیکن جیسے میں نے بیان کیا کہ یہ کیونکہ مسئلہ ہم سے تعلق نہیں رکھتا ہے آج کے وقت میں، کیونکہ عمومی طور پر یہ اس کا مسئلہ ہمارے سامنے پیش نہیں آتا ہے، ہمارے پاس نقد کا مسئلہ ہوتا ہے، زیادہ سونا چاندی اور نقد کا، اس لیے اس میں زیادہ ہم انشاءاللہ وقت ڈالیں گے۔ لیکن یہاں پر یہ سمجھ لیں کہ یہ زکر دینے کا جو مسئلہ ہے 5 شرطوں کے ساتھ ہوتا ہے، اگر وہ 5 شرطیں فلفل ہوتی ہیں تو اس صورت میں آپ جو ہے مذکر جانور جو ہے وہ زکوٰۃ کے طور پر ادا کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد کہتے ہیں وابن لبون عند عدم بنت مخاض، اسی طرح سے دوسری صورت جواز کی یہ ہے کہ ابن لبون آپ دے سکتے ہو، اگر آپ کے پاس بنت مخاض نہیں ہے تو اس کی جگہ پر ابن لبون، یعنی جیسے بنت لبون تھی نا وہ جو ہے مؤنث ہے، تو ابن لبون مذکر جو اونٹ ہے جو 2 سال کا ہے وہ دیا جا سکتا ہے بنت مخاض کے غیر موجودگی میں۔ وہ اذا کان النصاب کلہ ذکورا، اور یہ اصل میں یہاں پہ وہ شرطیں انہوں نے بیان کر دی کہ یہ اس صورت میں ہے جبکہ پورا کا پورا نصاب آپ کا جو ہے مذکر جانور ہوگا، آپ کے پاس مؤنث جانور ہی نہ ہو سرے سے، تو اس صورت میں بھی آپ جو ہے مذکر جانور ہی آپ زکوٰۃ کے طور پہ ادا کر سکتے ہیں، اسی کو یہاں بیان کیا۔ اس کے بعد کہتے ہیں وفل، اب جو ہے فصل ہے یہ فی زکوٰۃ الغنم، غنم کے تعلق سے، یعنی بھیڑ اور بکریوں کے تعلق سے زکوٰۃ کا معاملہ ہے۔ کہتے ہیں وفی الغنم اذا بلغت 40 شاۃ شاۃ، یہاں پر نصاب 40 کا ہے، جب 40 بھیڑیں ہو جائیں گی تو اس 40 بھیڑ پر ایک شاۃ ہے، ایک بکری یا ایک بھیڑ ہے اس کے اوپر۔ اس کے بعد وفی 21 ومیہ، یعنی کہ 40 سے لے کے 120 تک، 40 سے لے کے 120 تک آپ جو ہے ایک شاۃ دیں گے، 40 سے 120 ایک شاۃ۔ اس کے بعد ایک بھیڑ، اس کے بعد 121 سے 200 تک 2 بھیڑیں، 121 سے 200 وفی 21 ومیہ شاطان، 120 سے لے کے 200 کتنی 2 بھیڑیں۔ اس کے بعد وفی 200 واحدہ، اس کے بعد 201 سے لے کر 399 تک، 201 سے 399 تک کتنی ہوں گی؟ 3 بھیڑیں دینا پڑیں گی۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں ثم فی کل 100 شاۃ، اس کے بعد ہر 100 پہ مثلا 399 تک ہو گیا، 400 سے لے کر 499 تک 4، 500 سے لے کر 599 تک 5، 600 سے لے کر 699 تک 6، ہکذا اس طرح سے۔ تو مثلا جیسے کسی کے پاس اگر 550 اگر شاۃ ہیں، یعنی 550 اس کے پاس غنم ہے، بھیڑ بکریاں ہیں، تو کتنا دے گا زکوٰۃ میں؟ 5۔ کیوں؟ 500 سے لے کر 599 کے بیچ میں، 500 سے 599 کے بیچ میں 5 دی جاتی ہیں، تو اسی لیے 550 بھی اگر ہیں تو 5 بھیڑیں جو ہیں زکوٰۃ کے طور پر ادا کرے گا وہ آدمی۔ اس کے بعد کہتے ہیں ولا تؤخذوا حریمۃ ولا معیبۃ ولا لا تجزئ فی اضحیۃ الا اذا کان النصاب کلہ کذلک، اذا کان النصاب کلہ کذلک، کہتے ہیں کہ حریمہ کہتے ہیں اس جانور کو جو بیمار ہو، بوڑھا ہو، بیمار جانور یعنی بوڑھا نظر آتا ہے، تو ویسا جانور زکوٰۃ کے طور پہ نہیں لیا جائے گا۔ یعنی مثلا کوئی آدمی ہے جس کی زکوٰۃ نکلی، ایک بھیڑ دینا ہے مثلا، تو وہ لیکن وہ بھیڑ بوڑھی ہے، وہ بیمار نظر آتی ہے، تو یہ بھیڑ جو ہے زکوٰۃ کے طور پر نہیں ادا کی جا سکتی، اس کو زکوٰۃ کے طور پر نہیں ادا کریں گے۔ اور اسی طرح سے ولا معیبۃ، اسی طرح سے اس میں کوئی عیب نہ ہو، مثلا لنگڑا جانور ہو، پیر سے لنگڑا ہو، ہاتھ ٹوٹا ہوا ہو، کسی قسم کا جو ہے بیماری مرض ہو پیٹ میں، یا کوئی بھی جو ہے جسمانی اس کے اوپر کوئی عیب ہو، تو پھر یہ جانور بھی جو ہے اس کو زکوٰۃ یعنی اس کے ذریعے زکوٰۃ ادا نہیں کریں گے آپ کے اوپر زکوٰۃ آئی ہے 2 بھیڑیں دینا ہے، دیکھو یہ بھائی لنگڑی ہے، پیر ٹوٹا ہے، یہ جو اس کا ہاتھ ٹوٹا ہوا ہے زکوٰۃ کے طور پہ دے دو، نہیں دے سکتے، جانور اچھا ہونا چاہیے۔ لا تجزئ فی اضحیۃ، بالکل جیسا کہ اضحیہ کے معاملے میں قربانی کے وقت جس طرح کے شرائط ہیں جانور پسند کرنے میں، بس سیم وہ کہ وہی زکوٰۃ ادا کرنے کے ٹائم پر بھی ہیں، الا اذا کان النصاب کلہ کذلک، سوائے یہ کہ پورے کے پورے اس کے جو جانور ہیں جس سے نصاب بنا ہے وہ سب کے سب ایسے ہوں، معیبہ ہوں، حریمہ ہوں، کمزور ہوں، بیمار ہوں، عیب والے ہوں، تو اس صورت میں معاملہ الگ ہے۔ ولا اکولۃ ولا حامل الا برضا ربها، جس طرح سے فقیر کے تعلق سے یعنی خیال رکھا جاتا ہے کہ اس کو جس کو زکوٰۃ دی جا رہی ہے اس کو جو زکوٰۃ دیں ہم حریمہ جانور معیبہ جانور نہ ہو، اسی طرح سے یہ بھی خیال رکھا جاتا ہے کہ یہ جو زکوٰۃ جب لی جا رہی ہے تو یہ جو صاحب مال ہے جس سے زکوٰۃ لی جا رہی ہے اس کو بھی ضرر اور نقصان نہ پہنچائے، اسی لیے کہتے ہیں ولا اکولۃ ولا حامل،
अकूला कहते हैं अच्छा हट्टा कट्टा मोटा तगड़ा जानवर, खाता पीता जानवर, जो अच्छा हट्टा कट्टा हो, तो कहते हैं ये जानवर भी नहीं लिया जाएगा। ऐसा अगर मानो लंगड़ा बीमार जानवर, उससे हम मना कर रहे हैं कि नहीं दिया जाता है ज़कात के तौर पे, तो उसी तरह से उसका सबसे अच्छा और बेहतरीन जानवर मोटा हट्टा कट्टा है, वो भी नहीं दिया जाएगा। इसी तरह से हामिल है, माने भेड़ है या ऊंट है या गाय है, हामिल है, उसको भी नहीं लिया जाएगा, इल्ला ये कि वो जो मालिक है जिस पर ज़कात है वो राजी हो जाए, हंसी खुशी दे दे, तो जज़ाहुल्लाहु खैर उस सूरत में। क्यों? क्योंकि मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह अन्हु को जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन भेजा, तो आपने कहा व इय्याका व कराइम अमवालिहिम, कि खबरदार रहो इंसानों के, लोगों के सबसे बेहतर मालों से, यानी वो मत ले लो उनसे, वो उनसे मत ले लो, यानी दरमियाना माल लो, ना बहुत ज्यादा अच्छा, ना हरीमा और मईबा माल, दरमियाना माल लो और उसी से उसी को जो है ज़कात के तौर पर लेकर डिस्ट्रीब्यूट कर दो उन्हीं के फुकरा में। तो ये मामला था इसका। उसके बाद जो है कहते हैं वल खुलततु फी साइमती तुसय्यिरुल मालैनी कल वाहिद। अब मसलन कोई आदमी है, जो लोग यानी कि इश्तिराक है उनका, दो दो लोग हैं और मिल करके जो है भेड़ बकरियां वगैरह जानवर पाल रहे हैं, तो उस सूरत में ज़कात का क्या मामला होगा? ना खुलता मिक्सिंग है, दोनों की मिला करके बिजनेस कर रहे हैं, मसलन 20 इसकी हैं 20 उसकी हैं, 20 शात इसकी हैं और 20 शात उसकी हैं, और इस तरह से 20-20 करके 40 है। तो फिर उस सूरत में क्या होगा? कहते हैं कि उस सूरत में ये जो है जाने के इनकी जो ज़कात है एक मानी जाएगी, ये ज़कात इनकी एक मानी जाएगी, यानी एक इनकी प्रॉपर्टी मानी जाएगी, एक जो है पूरी कैटेगरी पूरी एक मानी जाएगी, और एक मान करके दोनों के जानवरों को मिला दिया जाएगा और उसमें से एक ही ज़कात अदा की जाएगी, दोनों की अलग अलग अदा नहीं होगी। तो ये बयान करना है मसलन किसी के, और ये जो खुलता है कभी किसी को फायदा पहुंचा देता है, कभी किसी को नुकसान भी पहुंचाता है खुलता, यानी ज़कात देने के एतबार से नुकसान इस मुराद से है कि पहले ज़कात अदा नहीं करना पड़ रही थी, मिले तो ज़कात अदा करना पड़ रही। इसी तरह से कभी फायदा भी होता है, अलग अलग होते हैं तो ज्यादा ज़कात देनी पड़ती, साथ में मिल गए तो ज़कात कम। कैसे मुराद, कैसे होगा ये? कहते हैं मसलन किसी ने 20 किसी के पास 20 भेड़ें थी, दूसरे के पास 20 थी, दोनों 20-20 मिला दी तो कितनी हो गई? 40 हो गई। 40 क्या है? निसाब है भेड़ों में, एक भेड़ देना पड़ेगी। अगर अलग अलग होते तो इसके पास 20 उसके पास 20, दोनों पर ज़कात नहीं थी। तो यहाँ पर खुलता जो है, खुलता ने इनको ज़कात देने पर मजबूर कर दिया। दूसरी सूरत यह है कि खुलता कभी कभी फायदा पहुंचा देता है, मिलके बिजनेस करना, मसलन एक के पास 40 थी, दूसरे के पास भी 40 थी, इंडिविजुअल होते हैं तो दोनों को एक एक शात देना पड़ती, क्यों? क्योंकि निसाब भेड़ों में 40 का है, लेकिन अलग अलग होने की वजह से 40 और दोनों जब मिल गए तो 40 + 40 80 हो गया, 40 से लेकर 120 तक एक ही शात है। तो यहाँ पर इनके इस खुलता ने इनको जो है दो भेड़ों से एक भेड़ों पर ही इनका काम हो गया ज़कात के तौर पे। तो कभी कभी खुलता जो है फायदेमंद भी होता है, कभी कभी ज़कात ज्यादा भी उस पर निकालनी पड़ती है। लेकिन हाँ, ये हीले के तौर पर ना किया जाए, तो पहले ही हम देख चुके हैं कि आदमी अगर इस सोच से करे कि चलो ज़कात से बचने की नीयत से अगर करता है, तो बेशक ये नीयत उसकी उसको फायदा नहीं पहुंचाएगी। वइज़ा तफ़र्रक़त साइमतु बिबलदैनि फ़अक्सरा बैनहुमा मसाफ़तु क़स्रिन फ़लिकुल्लि मा फ़ी बलदिन हुक्मुहु। इस तरह से मसला बिल्कुल उसका अक्स बयान कर रहे हैं कि किसी के पास मसलन दो लोग मिलकर नहीं कर रहे हैं, एक ही आदमी है लेकिन दो अलग अलग जगह पर उसके जानवर हैं, एक इस शहर में है एक किसी और शहर में है, एक इस शहर में और एक किसी और शहर में। तो फिर उस सूरत में इसके माल का क्या हुक्म रहेगा? तो कहते हैं अगर ये दोनों जगह मसाफत कसर से ज्यादा है, मसाफत कसर से ज्यादा है, यानी कि 80 किलोमीटर का जो हमने पहले देखा था सलातुल मुसाफिर वगैरह अहले आज़ार के वक्त में, तो अगर 80 किलोमीटर से ज्यादा का डिस्टेंस है इन दो मकाम के बीच में जहां पर उसके जानवर हैं, तो फिर उस सूरत में दोनों जगह के लिए अलग अलग ज़कात निकाली जाएगी। अदरवाइज अगर मसाफत कसर से कम है तो फिर एक ही माना जाएगा, जिस और फिर ऐसा ही मामला होगा जैसे अभी दो आदमियों के ताल्लुक से बात हुई कि जो एक जगह मिलकर के जो है इस तरह से जानवर पाल रहे हैं और रख रहे हैं। तो ये जो था मामला ज़कात साइमा के ताल्लुक से था, बहीमतुल अनआम में ज़कात किस तरह से अदा की जाती है। हालांकि आज के वक्त में ये ज़्यादा हमें जो है हमसे ताल्लुक नहीं रखती है, लेकिन क्योंकि ये बाब था तो एक बेसिक नॉलेज हमारे पास होना चाहिए, कम से कम ये पता हो कि निसाब कितना है, ऊँटों में कितना है तो भाई 5 है, पता होना चाहिए। इसी तरह से जो है गायों में और बैलों में कितना है तो हमने देखा वो 30 है, और फिर भेड़ बकरियों में जो मिनिमम थ्रेशोल्ड वैल्यू है, जो निसाब है, वो 40 का है। जब ये मिनिमम इसको टच करेंगे तो उसके फौरन बाद ज़कात इन पर जो है शुरू हो जाएगी, उसके बाद ज़कात इस पर अदा करनी पड़ेगी। असल है इसमें मुअन्नस जानवर का देना, लेकिन
گایوں کے معاملے میں جو ہے مذکر دیا جا سکتا ہے، اسی طرح سے اگر بنت مخاض نہیں ہے تو ابن لبون دے دیں گے، اور اسی طرح سے پورا کا پورا مال اگر ذکور ہے، مذکر ہے، میل والا میل ہے، پوری کی پوری جو ہے معاملہ، تو پھر اس صورت میں بھی اجازت ہے کہ فیمیل کی جگہ میل جانور دے دیا جائے۔ پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے کل کے درس میں، ضروری نہیں ہے کہ آدمی اسی مال میں سے، مثلا جو بھیڑے ہیں اسی میں سے ایک بھیڑ دے، جو جانور ہیں گائے اسی میں سے ایک گائے دے، ایسا ضروری نہیں ہے۔ چاہے تو پیسے سے خرید کر کے وہ جانور دے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ جانور ہی دے گا، پیسہ نہیں دے سکتا، جانور ہی دینا پڑے گا، کیونکہ یہ بہیمۃ الانعام میں یہ جو زکوٰۃ الصائمہ ہے اس میں جو ہے پیسہ نہیں دیا جاتا، اس میں زکوٰۃ رؤوس پر ہے، جو جانور ہے وہی آپ کو دینا پڑے گا۔ ہاں یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جو جس پر زکوٰۃ واجب ہوئی ہے اسی میں سے، یعنی وہ 40 میں سے ایک دینا پڑے گا، ضروری نہیں، آپ خریدیں، خرید کر کے دے دیں، یہ جائز ہے، لیکن ہاں پیسہ نہیں دیا جائے گا۔ تو یہ جو معاملہ تھا زکوٰۃ الصائمہ کے تعلق سے تھا۔ انشاءاللہ کل جو ہے بات ہوگی زکوٰۃ الخارج من الارض، یعنی کہ حبوب ہیں، دانے ہیں، یعنی کہ چاول ہیں، گیہوں ہیں، فروٹس ہیں، ان پر زکوٰۃ کا کیا معاملہ ہے، انشاءاللہ وہ کل بات ہوگی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم۔